हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। If you are new on this channel, then I request you to please like and subscribe our channel. And I want to tell you that on this platform, we always talk about different universities, different scholarship, job opportunities, scholarship opportunities in different universities. So अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, then I request you to please subscribe our channel. अगर आपने पहले सब्सक्राइब कर लिया, then thank you so much for subscribing our channel. So in this video, I'm gonna tell you something very important. Just like I'm getting a lot of queries from the students के अगर CGPA लो है तो हम लोग फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन कैसे ले सकते हैं और अपना स्कॉलरशिप जो है उसे कैसे अवेल कर सकते हैं, उसे सिक्योर कैसे कर सकते हैं। तो अगर आपका CGPA लो है तो आपने परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैंने यहाँ पे कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं अपने पास जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स की प्रोफाइल के लिए। अगर आप उन पॉइंट्स को फॉलो करते हैं और उन पॉइंट्स के ऊपर अमल करते हैं तो आई एम 100% श्योर कि यू कैन ईजिली गेट इनटू द यूनिवर्सिटी एंड यू कैन ईजिली अवेल द स्कॉलरशिप। वो कौन कौन से पॉइंट्स हैं? नंबर 1 पॉइंट आपका क्या है? आपकी CV। आपकी CV जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप कहीं पे भी इंटरव्यू के लिए जाते हो या कहीं पे भी एडमिशन वगैरह लेते हो तो जो सामने अथॉरिटी होती है, दे डोंट नो अबाउट यू, दे डोंट नो हु इज हुमा, दे डोंट नो हु इज शाइस्ता, दे डोंट नो हु इज अनम, सो दे डोंट नो एनीवन अबाउट यू, नो एनीथिंग अबाउट एनीवन। तो उनके सामने क्या है कि ये जो पीस ऑफ पेपर होता है ना, आपकी जो CV होती है, वो उनके सामने वो बंदा मौजूद होता है। मीन्स अगर मैं अपनी CV कहीं पे सबमिट करवाती हूँ तो उनके सामने मैं एज अ हुमा जा रही हूँ। मुझे पता है कि मेरे अंदर कौन कौन से ड्रॉबैक्स हैं, मुझे पता है मेरी स्ट्रेंथ क्या है, मेरी वीकनेसेस क्या है, मेरा एक्सपीरियंस क्या है, तो वो सिर्फ मुझे पता है। जिस बंदे के पास मेरी CV है उसे उस टाइम तक नहीं पता जब तक वो मेरी CV को गो थ्रू नहीं करेगा। तो आपका अगर CGPA लो है तो आपने अपनी CV को बहुत स्ट्रॉन्ग बनाना है। किस तरीके से आपने स्ट्रॉन्ग बनाना है कि ठीक है, आपका जो एजुकेशनल एक्सपीरियंस है, बैकग्राउंड, वो आपने मेंशन कर दिया। अगर आपका वर्क एक्सपीरियंस है तो आपने वो मेंशन कर दिया। उसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें होती है कि जिसे आपने अपनी CV में मेंशन करेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है। जस्ट लाइक मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ कि जो यूरोपियन कंट्रीज़ के लोग होते हैं ये हॉबीज़ को बहुत ज़्यादा कंसीडर करते हैं। जस्ट लाइक अगर आप स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व हैं तो ये इस चीज़ को बहुत ज़्यादा कंसीडर करेंगे, क्योंकि इनके नज़दीक फिजिकल एक्टिविटी जो होती है उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है आपके मेंटल हेल्थ से। अगर आप फिजिकल एक्टिविटीज़ में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हैं तो इट मीन्स आपकी मेंटल हेल्थ जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है और अपनी स्टडीज़ में अच्छे हैं, आप दुनिया में बहुत कुछ कर सकते हैं। तो आपकी जो हॉबीज़ वाला जो कॉलम होगा वो आपने ज़रूर मैंशन करना है। हमारे कंट्रीज़ में क्या होता है कि जो स्टडी कर रहे हैं कि जब स्टडी ही करनी है, बच्चे ने क्रिकेट नहीं खेलनी, बच्चे ने फुटबॉल नहीं खेलनी, बच्चे ने स्विमिंग नहीं करनी, फॉर द पेरेंट्स इट्स अ वेस्टेज ऑफ टाइम। बट मेरी सजेशन ये है कि हॉबीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों के लिए, तो हॉबीज का जो है उसमें इंपॉर्टेंट वो डालना है। सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? अच्छा, सेकेंड पॉइंट बताने से पहले मैं सारे स्टूडेंट्स को ये कहती हूँ कि जो मैंने भी CV वाला पार्ट आपको बताया, स्पेशली हॉबीज वाला पार्ट है, ये अपने पेरेंट्स को जरूर दिखाइएगा और उन्हें बताइएगा कि हॉबीज आर रियली इंपॉर्टेंट। स्पेशली आपकी जो फिजिकल एक्टिविटीज है, आपका जो स्पोर्ट्स में कंट्रीब्यूशन है, दैट इज रियली इंपॉर्टेंट फॉर द फॉरेन कंट्रीज। तो उन्हें ये जरूर दिखाइएगा कि देखिए मैम इस तरीके से कह रही थी और मैम का एक्सपीरियंस रहा है, क्योंकि मेरा ये तकरीबन 8-9 ईयर्स का एक्सपीरियंस है, क्योंकि मैं CVs गो थ्रू करती आई हूँ, मोटिवेशनल और सारे डॉक्यूमेंट्स गो थ्रू करती आई हूँ, तो मुझे पता चला है कि यार ये चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखती हैं। सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? योर स्टेटमेंट ऑफ पर्पस इज अ रियली इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स। 2 इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं। फर्स्ट इज योर CV, दैट आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू अबाउट द CV। सेकेंड वन इज योर स्टेटमेंट ऑफ पर्पस, योर मोटिवेशनल लेटर इज रियली इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट। आपने जितना भी आपका जोर है, अगर आपका CGPA लो है तो आपका जितना भी जोर है वो स्टेटमेंट ऑफ पर्पस पे जरूर लगाइएगा। पैराग्राफ होते हैं, स्पेसिफिक पैराग्राफ्स होते हैं। आपने ऐसे नहीं करना कि ठीक है कॉपी पेस्ट कर दिया। बहुत सारे स्टूडेंट्स की मेरे पास आते हैं, मैं देखती भी थी जब मैं यूनिवर्सिटी में भी होती थी, इटालियन यूनिवर्सिटीज में, वहाँ पे भी बहुत सारे CVs और मोटिवेशनल लेटर देखती थी, स्पेशली मोटिवेशनल लेटर दैट इज योर स्टेटमेंट ऑफ पर्पस। कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट। और वहाँ पे क्या होता है कि सिस्टम में जब वो सारे डॉक्यूमेंट्स डाले जाते हैं तो वहाँ पे रेड हाईलाइट आ जाता है। उसका पता क्या, उसका ये होता है कि जी कॉपीराइट आ जाता है और आपकी जो है वो सिस्टम उसी टाइम पे रिजेक्ट कर देता है। तो आप अगर ये चाहते हैं कि आपका स्कॉलरशिप होता है तो बेशक आपको 1 महीना क्यों ना लगाना पड़े अपने स्टेटमेंट ऑफ पर्पस पे, आप टाइम लगाएं। अपने स्टेटमेंट ऑफ पर्पस या मोटिवेशनल लेटर को बहुत ज्यादा यूनिक बनाएं। दूसरों से एग्जाम्पल आप देख सकते हो लेकिन उसे कॉपी पेस्ट नहीं कर सकते। मुझे बहुत से स्टूडेंट्स ये कहते हैं कि मैम हमने कॉपी पेस्ट कर लिया, आप एक दफा रीड कर लें। मैं क्यों रीड करूं? क्योंकि जब मुझे पता है कि आपने कॉपी पेस्ट कर लिया है तो रीड करने का फायदा ही नहीं होता। तो अपनी CV को बहुत स्ट्रांग बनाए, अपनी मोटिवेशनल लेटर को बहुत स्ट्रांग बनाए। ये 2 डॉक्यूमेंट्स हो गए। इसके अलावा थर्ड चीज है
بہت سارے اسٹوڈینٹس کا اسٹڈی گیپ بھی ہوتا ہے. اب وہ یہ کوشچن کرتے ہیں کہ جی ہم نے اسٹڈی گیپ کو کس طریقے سے کور کریں. اسٹڈی گیپ کو کور کرنے کا ایک طریقہ یہ ہوتا ہے ورک ایکسپیرینس. اب ایسا نہیں ہے کہ آپ نے فیک ورک ایکسپیرینس بنوایا, کیونکہ بہت ساری یونیورسٹیز اب کیا کرتی ہیں کہ اسٹوڈینٹس نے ورک ایکسپیرینس لکھ لیا ہے, وہ ایٹ آ ٹائم ادھر سے ایک آفیسر جو ہے وہ اس آفس میں کال کرے گا اور ادھر سے وہ اسٹوڈنٹ کو کال کرے گا, دوسرا بندہ, دو بندے بیٹھے ہوں گے اور ایک ادھر آفس میں کال کرے گا, ایک اسٹوڈنٹ کو کال کرے گا اور جو ان سے آفس کے انوائرمنٹ کے بارے میں پوچھا جائے گا, ٹیبل کس کلر کا تھا, چیئر کس کلر کی تھی, وہاں پہ یہ چیز کس کلر سے تھا, اچھا کس ڈیٹ کو آئے, کس ڈیٹ کو گئی, تو اس کی وجہ سے جتنی بھی فیک انفارمیشن ہے وہ پتہ چل جاتی ہے. تو آپ نے ورک ایکسپیرینس لینا ہے اور جینون ورک ایکسپیرینس لینا ہے. تھرڈ چیز آپ کی یہ ہوگی, یہ مینز آپ کی سی وی امپورٹنٹ ہے, آپ کا اسٹیٹمنٹ آف پرپز از ریئلی امپورٹنٹ, اینڈ دا تھرڈ ون از یور ورک ایکسپیرینس از ریئلی امپورٹنٹ. فورتھ امپورٹنٹ پوائنٹ کیا ہے؟ فورتھ امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ انگلش لینگویج سرٹیفکیٹ ضرور لے لیں. بہت سارے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ انگلش پروفیشنسی سرٹیفکیٹ لے لیتے ہیں اور اس کے بیس پہ ان کا ایڈمیشن بھی ہو جاتا ہے جن کا سی جی پی تھوڑا اچھا ہے. لیکن اب بہت ساری یونیورسٹیز ہے, پہلے کمپٹیشن اتنا ہائی نہیں ہوتا تھا تو انگلش پروفیشنسی سرٹیفکیٹ کے بیس پہ بہت ایزیلی ایڈمیشن مل جاتا تھا. اب یونیورسٹیز کی ریکوائرمنٹ کیا, اگر ان کی ریکوائرمنٹ میں انگلش لینگویج سرٹیفکیٹ نہیں بھی مینشن ہوتا, جیسا ایک آئلس, ٹافل, پی ٹی, یہ چیزیں نہیں ان کی ریکوائرمنٹ میں ہوتی, لیکن کیا ہوتا ہے کہ جب ان کے پاس 100 اپلیکیشنز آتی ہیں تو ان 100 اپلیکیشنز میں سے وہ لوگ سارٹ آؤٹ کرتے ہیں کہ جنہوں نے انگلش کورسز کیے ہوئے ہیں. تو وہ کیا کرتے ہیں کہ جنہوں نے انگلش لینگویج کورسز کیے ہوئے ہیں ان کی اپلیکیشن پہلے رکھ لیتے ہیں, پھر ان میں سے اسٹوڈنٹس کو سلیکٹ کرتے ہیں. اگر آپ کا سی جی پی اے لو بھی ہے تو آپ کیا کریں, انگلش لینگویج سرٹیفکیٹ ضرور لے لیں. آپ انگلش پروفیشنسی سرٹیفکیٹ کی بیس کے اوپر جو ہے ایڈمیشن نہیں لے سکتے ہو ہر یونیورسٹی میں. تو اگر آپ نے انگلش لینگویج سرٹیفکیٹ لے لیا, آپ کے پاس جب آپ نے اپنی ڈگری لیتے ہیں یا آپ اپنی ایجوکیشن ختم کرتے ہیں, جب آپ پلان کرتے ہو کہ میں نے جی فارن یونیورسٹیز میں جانا ہے اور میں نے اسکالرشپ لینا ہے, تو آپ اپنے مائنڈ میں ایک چیز رکھو کہ آپ کے پاس 2 منتھس ہوتے ہیں, 3 منتھس ہوتے ہیں, 4 منتھس ہوتے ہیں. آپ 100% اپنی کنسنٹریشن جو ہے ڈاکومنٹس کے اوپر ضرور لگائیں اور انگلش لینگویج سرٹیفکیٹ کے اوپر ضرور کریں کہ میں نے یہ انگلش کورس کرنا ہے جس کی بیس پہ میرا جو ہے وہ ایڈمیشن ہو سکتا ہے. مینس آپ کے سی جی پی اے کو کور کرنے کے لیے دیر آر سو مینی پوائنٹس, جس میں جو بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ آپ کا انگلش لینگویج سرٹیفکیٹ بھی ہے کہ آپ اس کے اوپر محنت کرو گے تو آپ کو اس کی بیس پہ ایڈمیشن مل جائے گا. اب ایک اور چیز ہے جو کہ اسٹوڈنٹس بہت زیادہ اگنور کرتے ہیں, آپ کا ریفرنس لیٹر. آپ کا ریفرنس لیٹر بہت امپورٹنٹ ہے. جب آپ اپنے پروفیسر کے پاس جاتے ہو, اپنے پروفیسر سے یہ کہتے ہو کہ پروفیسر ہمیں ایکسپیرینس لیٹر یا ریفرنس لیٹر یا ریکمنڈیشن لیٹر جو ہے وہ مجھے بنا کے دیں, تو وہ بھی پروفیسرز کیا کرتے ہیں, وہ کاپی پیسٹ, ان کے پاس ایک فارمیٹ ہوتا ہے, وہ بنا کے رکھ لیتے ہیں. تو آپ یہ ٹرائی کریں کہ جب آپ اپنے پروفیسر کے پاس جاتے ہیں آپ خود سے ایک ریکمنڈیشن لیٹر لکھ لیں جس کے اندر آپ کے بہت سارے اسٹرینتھ کو آپ وہاں پہ لکھیں گے اور اپنے پروفیسر کو یہ بولیں کہ جی میں نے اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرنا ہے, مائی CGPA is low and I want to cover my CGPA with a reference letter. So I have all my documents but reference letter is missing. But on the base of this reference letter or recommendation letter, I can easily get into the university and I can easily avail the scholarship. So I need your support. Would you please sign on this recommendation letter? So آپ کے پروفیسر جو ہے obviously وہ تھوڑا سا امپریس ہوں گے کہ ہاں یار صرف اور صرف کاپی پیسٹ والی بات نہیں ہے, اس نے کچھ اپنے بارے میں اسٹرینتھ لکھی ہے, اپنے بارے میں کچھ چیزیں لکھی ہیں. تو وہ اس کے اوپر اگر وہ سائن کرتے ہیں, اور ان میں جو امپورٹنٹ چیز ہے آپ نے اپنی ہابیز کو ضرور مینشن کرنا ہے. ہابیز بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ یونیورسٹی میں جو ہے اسپورٹس میں انوالو رہے ہیں, آپ اپنے ڈیبیٹس میں انوالو رہے ہیں, آپ نے کریکولر میں ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں ان میں انوالو رہے ہیں. تو یہ پوائنٹ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے آپ کے سی جی پی اے کو کور کرنے کے لیے. نا دا لاسٹ پوائنٹ از اٹس ریئلی امپورٹنٹ, اسٹے پازیٹیو. ہمیشہ پازیٹیو رہیں اپنے بارے میں. اگر آپ کو ریجیکشنز بھی آتی ہیں پھر بھی پازیٹیو رہیں, کیونکہ ایک چیز اپنے مائنڈ میں رکھیں کہ اگر کہیں پہ آپ کا رسک لکھا ہوا ہے, آپ کا کھانا دانا پانی لکھا ہوا ہے, آپ وہاں پہ کسی بھی طریقے سے پہنچ جائیں گے. آپ ٹرائی کریں, اوپر والی ایک ذات بیٹھی ہوئی ہے جو کہ آپ کی مدد کرے گی. اللہ تعالیٰ کبھی کسی کی محنت رکھتا نہیں ہے. تو ہمیشہ اپنے بارے میں پازیٹیو رہیں. کبھی یہ نہ سوچیں کہ یار میرے اندر تو یہ خامیاں ہے, میرے اندر یہ ویکنیسز ہیں, اس کی وجہ سے مجھے ریجیکشنز پہ ریجیکشنز آ رہی ہیں. تو ہر انسان کو ریجیکشنز آتی ہیں. کوئی کہیں کا مینیجر ہے, جنرل مینیجر ہے یا ٹاپر ہے, اسے بھی ریجیکشنز آتی ہیں. تو ہمیشہ خود کو لے کے ہمیشہ پازیٹیو رہیں. اپنی اسٹرینتھس کو سوچیں, اپنی پازیٹیو چیزوں کو سوچیں, انہیں ہائی لائٹ کریں اپنے مائنڈ میں. یہاں پہ ہمیشہ پازیٹیو خیال رکھیں, کیونکہ جیسے ہی آپ پازیٹیو چیزوں کے
کے بارے میں سوچیں گے, آپ کی جو سراؤنڈنگس کی انرجیز ہے وہ اسی کے اکارڈنگ جو ہے وہ ورک کرنا اسٹارٹ کر دیں گی. تو ہمیشہ اپنے بارے میں پازیٹیو رہیں, کیونکہ دنیا کا کوئی بندہ اگر آپ کے بارے میں پازیٹیو نہیں ہے تو اسے فرق نہیں پڑتا, لیکن اگر آپ اپنے بارے میں پازیٹیو نہیں ہے اور آپ اپنے بارے میں نیگیٹو سوچ رہے ہیں تو اس کا بہت زیادہ امپیکٹ پڑتا ہے. تو یہ پوائنٹس ہیں جنہیں آپ اپنے مائنڈ میں رکھیے, ان کے اوپر فالو کیجئے, ان کے اوپر عمل کیجئے, اور صرف آپ نے یہ ویڈیو دیکھنی نہیں ہے, اسے سیو کیجئے گا فیوچر کے لیے, دوسرے اسٹوڈنٹس کو شیئر کیجئے گا. تو اگر آپ کا CGPA لو ہے یا آپ کی پروفائل تھوڑی اسٹرانگ نہیں ہے تو ان پوائنٹس کی بیس پہ یو کین ایزیلی اویل دا اسکالرشپ. سو آئی ہوپ یو لائک دس ویڈیو. اف یو لائک دس ویڈیو دین آئی ریکویسٹ یو ٹو پلیز لائک اینڈ سبسکرائب اوور چینل. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.